पाकिस्तान के पास प्लेयरों को ये नहीं पता कि उनका रोल क्या है। जिसको जिधर लाके खड़े कर देते हैं बस वो खड़ा रहता है, टाइम जाया करता है। उसके बाद फिर वो जो क्या कहते हैं कि हमारे जितने फैन जितने भी क्रिकेट के लवर हैं वो हर चीज़ बता रहे थे। आप कहीं भी बाहर निकलेंगे आपको हर चीज़ वो बता देंगे, बल्कि वो हम कम चीज़ें बता रहे होते हैं वो ज़्यादा बता रहे होते हैं। तो आपके पास प्रॉपर स्पिनर नहीं है, आपके पास प्रॉपर ओपनर नहीं है, तो आप किस तरह कह रहे हैं कि हम जाके वर्ल्ड की टीमों को और आईसीसी के इतने बड़े इवेंट में आप बीट करेंगे। शिकस्त की कोई एक वजह हो तो बताऊं, हमारे खिलाड़ियों को ये नहीं पता कि उसका रोल क्या है। साबिक टेस्ट क्रिकेटर मोहम्मद इरफान ने हार पर टीम को आड़े हाथों ले लिया। हमारे पास स्पिनर्स ओपनर्स नहीं है, टीम की फील्डिंग भी ठीक नहीं है। भारत ने हमें हर महाज से शिकस्त दी है। खिलाड़ियों को फिटनेस ठीक होती तो ज्यादा डॉट बॉल ना होती। मोहम्मद इरफान की प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। फितना अल खवारिज के 7 दहशतगर्दों का पाक धरती से सफाया। सिक्योरिटी फोर्सेस की डेरा इस्माइल खान में 2 कार्रवाइयां, 7 खवारिज जहन्नुम हासिल। दराबंद में कार्रवाई के दौरान 4 खवारिज हलाक हुए। मदी के इलाके में दूसरी कार्रवाई में 3 खवारिज मारे गए। हलाक खवारिज से असला और गोला बारूद बरामद। हलाक खवारिज दहशतगर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। इलाके में दीगर खवारिज के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। ISPR सदर और वज़ीर आज़म का 7 खवारिजियों को जहन्नुम हासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। इंसानियत दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिलाते रहेंगे। कौम के बेटों की कुर्बानियाँ हरगिज़ रायगा नहीं जाने देंगे। मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल सद्देबाब के लिए सरगर्म अमल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज़रबाईजान पहुँच गए। बाकू हवाई अड्डे पर आज़रबाईजान के अव्वल नायब वज़ीर आज़म नायब वज़ीर ख़ारजा ने पुरतपाक इस्तक़बाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर इत्तलात अता तारड़, जाम कमाल, अलीम खान, सालिक हुसैन और दीगर भी हमरा। वज़ीर आज़म आज़रबाईजान के सदर और दीगर आला हुक्काम से मुलाकातें करेंगे। बाहमी दिलचस्पी के शोबों पर बातचीत होगी। तवानाई, तिजारत, दिफा, तालीम, मौसमियाती शोबों में 2 दफ़ा ताउन बढ़ाने पर जोर दिया जाएगा। दोनों मुल्कों के दरमियान मुतअद्दिद मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत किए जाएंगे। शहबाज शरीफ बिजनेस फोरम से कलीदी खिताब करेंगे। खूबसूरत शहर बाकू पहुँच गए हैं। पाकिस्तान आज़रबाईजान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए नतीजा खेज़ बातचीत के मुंतज़िर हैं। हम तिजारत और सरमायाकारी पर मबनी ताल्लुकात को बढ़ाने के ख्वाहिशमंद हैं। वज़ीर आज़म का एक्स पर पैगाम। पाकिस्तान की अवाम ये फैसला कर चुकी है कि उसको जमहूरियत चाहिए, उसको हुकूक चाहिए। पाकिस्तान का मुस्तकबिल जमहूरी है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल बुनियादी हुकूक पर उस्तवार होगा, इसके अलावा कोई मुस्तकबिल नहीं। इमरान खान ने कौम के ज़मीर को झंझोड़ा है, इदारों के ज़मीर को झंझोड़ा है। वो पाकिस्तान की कौमी आवाज़ के सबसे मजबूत मैं समझता हूँ तर्जुमान हैं। बानी खत के जरिए कोई रिलीफ नहीं मांग रहे। बानी ने खत के जरिए कौम के ज़मीर को झंझोड़ा है। तमाम इदारों ने अपनी हदूद में रहकर काम करना है। वफाक सूबों को उनके हकूक नहीं दे रहा। कराची से PTI की 22 सीटें चुराई गईं। 200 और फरेब के निज़ाम को ज़मीन बोस करना है। पाकिस्तान में ताकत का सरचश्मा अवाम है, कोई और नहीं और ना हो सकता है। इक़्तिदार की हवस नहीं, अवाम को आज़ादी दिलानी है। जमहूरियत के अलावा पाकिस्तान का और कोई मुस्तकबिल नहीं। सलमान अकरम राजा की मीडिया टॉक, हमारा मैंडेट चोरी किया गया। सिंध में गैर मुंतखब लोग बैठे हैं। हम ऐसी मुहिम चलाएंगे कि आइंदा कोई इलेक्शन में धांधली ना कर सके। मुल्क को अवाम के नुमाइंदों के हवाले किया जाए। PTI दौर में अफगानिस्तान के साथ दोस्ताना ताल्लुकात थे। खैबर पख्तूनख्वा का मसला अमन व अमान नहीं, गलत फॉरेन पॉलिसी की वजह से है। PTI हुकूमत ने अफगानिस्तान के साथ तिजारत को फ़रोग़ दिया। PTI रहनुमा असद कैसर। खैबर पख्तूनख्वा में जो इस वक्त चैलेंज है वो आपकी फॉरेन पॉलिसी है, वो आपकी अफगान पॉलिसी है। हमारी बिल्कुल वहाँ अफगानिस्तान के साथ अपने ट्रेड की पॉलिसी को प्रमोट किया और हमने अफगानिस्तान के साथ एक दोस्ताना ताल्लुकात रखे। दहशतगर्दों को वापस लाकर मुल्क का अमन दाव पर लगा दिया गया। ये अनासर मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार करना चाहते हैं। दहशतगर्द बलूचिस्तान में तरक्की के अमल को सबूताज करने की साजिश कर रहे हैं।
نہتے لوگوں کو مارنے والے صرف دہشت گرد ہوتے ہیں، یہ اخلاقیات سے عاری ہوتے ہیں۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا یوتھ کانفرنس میں اظہار خیال۔ پی ٹی آئی نے صفاتی دہشت گردی شروع کر رکھی ہے۔ ان کا سوشل میڈیا بین الاقوامی تنظیمیں پاکستان کے خلاف مہم جوئی کر رہی ہیں۔ آج تک بدترین دشمن بھارت نے یہ مہم جوئی پاکستان کے خلاف نہیں کی تھی۔ عارف علوی امریکہ میں ریاست کے خلاف زہر اگل رہے ہیں۔ یہ پاکستان پر پابندیاں لگانا چاہتے ہیں، کامیاب نہیں ہوں گے۔ انہوں نے اپنی سیاست پاکستان کے مفاد سے اوپر رکھی ہوئی ہے۔ یہ کس شخص کے لیے شور مچا رہے ہیں جس کی چوری کا دستاویزی ثبوت پکڑا گیا؟ بانی پی ٹی آئی نے تاریخ کی سب سے زیادہ شفاف دستاویزی چوری کی ہے، عوام کی دولت پر بدترین ڈاکہ ڈالا ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی میڈیا سے گفتگو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ٹرانسپلانٹ پروگرام کا آغاز۔ عام آدمی کے لیے 5 ٹرانسپلانٹ آپریشن بالکل مفت ہوں گے۔ چیف منسٹر ٹرانسپلانٹ پروگرام کے تحت جگر اور گردوں کی پیوند کاری فری کی جائے گی۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ عام آدمی سرکاری خرچ پر کورنیا کی پیوند کاری کرا سکے گا۔ ریاست کو ہر شہری کا احساس ہے، اپنا فرض نبھائیں گے۔ جگر اور گردوں کی ٹرانسپلانٹیشن کے اخراجات حکومت اٹھائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز۔ کراچی میں مصطفیٰ عامر قتل کیس میں اہم پیش رفت۔ اے وی سی سی کی ٹیم ملزمان شیراز اور ارمغان کو لے کر دریجی میں قتل کے مقام پر پہنچی۔ ملزمان ارمغان اور شیراز میں گاڑی جلانے کے مقام کی نشاندہی کی۔ جائے وقوع پر ہب پولیس کی تحقیقاتی ٹیم بھی موجود تھی۔ پولیس کے ہمراہ مقتول مصطفیٰ عامر کے رشتہ دار بھی موجود تھے۔ پولیس حکام دریجی سے لینڈانی ندی سے گزر کر ویرانی تک گئے تھے۔ ملزمان کا پولیس کو بیان۔ منشیات فروشی کے الزام میں گرفتار ملزم ساحر حسن کا ارمغان کو منشیات بیچنے کا انکشاف۔ ملزمان ارمغان اور شیراز مجھ سے 15 جنوری کو ادھار پر منشیات خرید کر گئے تھے۔ ارمغان سے میری ملاقات مصطفیٰ عامر کے ذریعے ہوئی تھی۔ ملزم ساحر کا دوران تفتیش بیان۔ ادھر مصطفیٰ عامر کی نماز جنازہ ڈیفنس فیز 6 میں ادا کی گئی۔ فیصل ایدھی سمیت دیگر شخصیات مقتول کے ورثاء اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اللہ کا شکر ہے کہ معاشی استحکام ہم اور آپ کے سارے اہداف جو ہیں آپ کے سامنے ہیں۔ کرنسی ہماری سٹیبل ہے، فورن ایکسچینج ریزروز are now close to 2 months of import cover. Inflation has been a very good story. اس کی وجہ سے پالیسی ریٹ نیچے آیا ہے، اس کی وجہ سے کائبورڈ نیچے آیا ہے۔ Institutional flows have started coming back in. Stock market is in a good place. تاجر برادری کے ساتھ یہ ابھی سے ہم یہ پروسیس شروع کر دیں۔ یہ کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اپریل مئی تک ہم جا کے یہ پروسیس شروع کریں۔ وزیر خزانہ نے آئندہ بجٹ میں ٹیکسوں میں کمی کی نوید سنا دی۔ اللہ کا شکر ہے معاشی استحکام آ چکا، ملک کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے۔ ایف ڈی آر میں اصلاحات پر بھی کام جاری ہے۔ مینوفیکچرنگ انڈسٹری اور سیلری کلاس طبقے پر بوجھ پڑا ہے۔ تمام شعبوں کو معیشت میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ معاشی لحاظ سے ہم آگے کی طرف میں بڑھ رہے ہیں۔ زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوا، گروتھ کو تسلسل کے ساتھ برقرار رکھا۔ ملک کو پرائیویٹ سیکٹر نے آگے لے کر جانا ہے، سٹہ بازی نہیں چلے گی، نہ ہم سپورٹ کریں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی میڈیا سے گفتگو۔ فتنے، فساد اور انتشار کی سیاست کو دفن کر دیا۔ اب صرف کام ہوگا۔ خیالی پلاؤ پکانے والے اور جادو ٹونے سے حکومت چلانے والوں کا وقت گزر چکا، اب عوامی خدمت کا دور ہے۔ مریم نواز نے 1 سال میں وہ تاریخ ساز کام کیے جو پہلے کوئی حکومت نہیں کر سکی۔ مریم نواز نے پاکستان میں سیاست کے پیمانے کو یکسر تبدیل کر دیا ہے۔ مریم نواز نے گڈ گورننس، میرٹ، شفافیت کو اپنا موٹو بنایا۔ باقی صوبوں کے ترجمان ہمت کریں، اپنے وزرائے اعلیٰ کی کارکردگی قوم کے سامنے پیش کریں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اجمہ بخاری کا بیان۔ لوئر کورم میں دہشت گردوں کے خلاف فورسز کا آپریشن جاری ہے۔ دہشت گردوں اور سہولت کاروں سمیت 85 افراد گرفتار۔ پارک چنار جانے والے قافلے سے لوٹا گیا سامان بھی برآمد کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ کا موقف، رمضان المبارک کے لیے لایا جانے والا امدادی سامان بگن مندوری میں لوٹا گیا تھا۔ یوکرین کے صدر نے گھٹنے ٹیک دیے، استعفیٰ دینے کے لیے تیار، کہا یوکرین میں امن کے لیے مستعفی ہونے کو تیار۔ یوکرین کے لیے نیٹو رکنیت کے تبادلے میں صدر کی کرسی خوشی سے چھوڑ دوں گا۔
ایک دہائی تک صدر کے عہدے پر رہنا میرا خواب نہیں تھا. ہماری توجہ اب یوکرین کی سلامتی پر مرکوز ہے. رواں ہفتے کے آخر تک امن مذاکرات نہیں ہو سکتے. گزشتہ دنوں صدر ٹرمپ نے زیلنسکی کو الیکشن کے بغیر آنے والا امر کہا تھا. ادھر فرانس میں یوکرین پر حملوں کے خلاف احتجاج کیا گیا. مظاہرین کی ٹرمپ اور پیوٹن کے خلاف شدید نعرے بازی. جرمن چانسلر اولیف شولز نے پارلیمانی انتخابات میں شکست تسلیم کر لی. ایگزٹ پول میں کرسچن سوشل یونین نے میدان مار لیا. واضح برتری حاصل. الٹرنیٹو فار جرمنی سیاسی دوڑ میں دوسرے نمبر پر ہے. قدامت پسند فریڈرک جرمن چانسلر بننے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں. کہتے ہیں کہ میری ترجیح یورپ کو جلد مضبوط بنانا ہے. یورپی ممالک کو اپنی دفاعی صلاحیتوں میں اضافہ کرنا ہوگا. نیٹو سربراہ مارک روٹے کی فریڈرک مرز کو انتخابات میں کامیابی پر مبارکباد. سلامتی کے معاملات پر فریڈرک کے ساتھ کام کرنے کے منتظر ہیں. یورپ دفاعی اخراجات میں اضافہ کرے. فریڈ کی رہنمائی اہم ہوگی. سربراہ نیٹو برطانیہ کی CSU کو واضح برتری پر مبارکباد دی. جرمنی میں نئی حکومت کے ساتھ کام کرنے کے منتظر ہیں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر.